وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. حاضرین جمعہ، معزز پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے بچوں، آج میں آپ لوگوں کے سامنے صبر کے تعلق سے کچھ باتیں بتانا چاہ رہا ہوں. سب سے پہلی چیز، ہم اللہ رب العالمین کا شکر ادا کریں کہ رب العالمین جن نعمتوں میں مجھے اور آپ کو رکھا ہے وہ ایسی ایسی نعمتیں ہیں جس کا ہم لوگ شکر تو نہیں ادا کرتے، بلکہ اللہ رب العالمین کی ناشکری اور غفران نعمت میں مبتلا ہوتے جا رہے ہیں. مجھے اور آپ کو بچنا چاہیے. اللہ کی کئی ایسی نعمتیں ہیں، میں اور آپ اس کا احسان نہیں کر سکتے، اسے شمار نہیں کر سکتے. گن تو سکتے ہیں، شمار کرنا مشکل ہے. کتنی ایسی نعمتیں اللہ کی ہیں، صحت کے اعتبار سے، مال کے اعتبار سے، بہت سارے اعتبار سے رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی کسی بادشاہ سے کم نہیں رکھا ہے. اللہ کی نعمتوں کو ہمیشہ یاد رکھیں، یاد کریں. اللہ رب العالمین کے شکر گزار بندے بن کر رہنے کی رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی توفیق دے. صبر کئی چیزوں پر ہے. سب سے پہلی چیز ہے صبر اللہ کی اطاعت میں. جی، اللہ کی اطاعت میں بھی صبر کرنا ہے. ٹھنڈ کا موسم ہے، صبح میں مسجد آنا، فجر کی نماز مسجد جا کر ادا کرنا باجماعت ہوگی تو کافی دقتیں ہوں گی. طبیعت خراب ہے، موسم تو اچھا ہے، بخار اتنا تیز ہے، چل کر جانا مشکل ہے، طبیعت ناساز ہونے کے باوجود بھی نماز پڑھنا، جی یہ بھی اللہ رب العالمین ہم لوگوں کو آزماتا ہے، یہ بھی ایک قسم کا صبر ہے. دوسرا صبر ہے، اللہ رب العالمین بہت ساری برائیوں سے بچنے کا ہمیں حکم دیا، الصبر عن معاصیہ. اللہ رب العالمین کتنے سے ایسی چیزوں کو ہم پر حرام کیا ہے. وقت ضرورت، جی ایسی مصیبتوں میں بعض اوقات انسان بے صبرہ ہو کر حرام میں بھی مبتلا ہو جاتا ہے. جی یہ بھی ہے، حرام کردہ اشیاء میں انسان کا مبتلا ہونا، اس سے بھی جو ہے بچنا چاہیے. لیکن اس کی میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا. تفصیل میں کس بات پہ جاؤں گا؟ الصبر جی علی البلاء والشدائد.
مصیبتیں جو ہم پر آتی ہیں بلا کی شکل میں، مصیبتیں، تکلیفیں، آزمائشیں، پریشانیاں، بیماریاں، یہ کہ ایک قسم کی تکلیفیں آتی جاتی ہیں، اب اس پر کیسے ہماری اور آپ کی جو ہے ان پریشانیوں سے نکلنے کا کیا طریقہ ہے؟ ان پریشانیوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی اور آپ کو بھی کیا سبق سکھائے ہیں، اس کے تعلق سے میں کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے کروں گا۔ دیکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، عجبا لامر المؤمن ان امره كله خیر، ایک مومن کی شان بہت ہی عجیب ہے بھائی، اس کا نرالا ایک طریقہ ہے، ایک رویہ ہے، وہ کچھ بھی کرے نا اس کے لیے بھلائی ہی بھلائی، اس لیے کہ اس کا ایمان اللہ پر ہے، مومن ہے وہ۔ ایمان اگر نہیں ہے تو صبر ہمارے دلوں سے ختم ہو جائے گا، بے صبرے ہو جائیں گے، ایمان کی وجہ سے ہی اللہ رب العالمین ہم لوگوں کو مضبوط بناتا ہے، صبر کی تلقین دلاتا ہے، صبر پر جو ہے مداومت برتنے، صبر پر جو ہے جمے رہنے اور ڈٹے رہنے کا حکم اللہ ہمیں دیتا ہے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَلَيْسَ ذَاكَ لِأَحَدٍ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ، یہ جو چیز ہے نا پوری پوری اس کی ساری زندگیوں میں خوشی ہو یا غم ہو اس کے لیے بھلائی ہی بھلائی، نیکی ہی نیکی، ثواب ہی ثواب، یہ صرف اور صرف مومن کے لیے، کافر کے لیے نہیں۔ کافر کا ایمان اللہ پر نہیں ہے تو پھر اسے ثواب اور اجر و ثواب کا کہاں سے ہم لوگ جو ہے تعلق جوڑ سکتے، نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وضاحت کر دیے، وَلَيْسَ ذَاكَ لِأَحَدٍ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ، یہ مومن کے لیے ہی ہے۔ آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اِنْ أَصَابَتْهُ سَرَّاءٌ شَكَرَ فَكَانَ خَيْرًا لَهُ، جب جب اس پر مصیبتیں آتی ہیں، جب جب اس پر خوشیاں، اللہ رب العالمین نعمتیں برساتا ہے، جب جب اس پر جو ہے خوشیاں نازل ہوتی ہیں، اللہ رب العالمین کا وہ شکر گزار بندہ رہ کر اللہ رب العالمین کی شکر گزاری کرتے ہوئے زندگی بسر کرتا ہے، خوشیاں آتی ہیں تو مصیبتوں پر صبر کرنا۔ دوسری چیز، وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّاءٌ صَبَرَ فَكَانَ خَيْرًا لَهُ، جب اس پر مصیبتیں آتی ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، صبر کرتا ہے، واویلا نہیں مچاتا، اپنی زبان سے ایسی ویسی غلط باتیں نہیں نکالتا، جی اللہ سے لڑائی اور جھگڑے میں نہیں اترتا، شکوے شکایات اللہ کے سامنے نہیں رکھتا، کیا کرتا، کیا کہتا، الحمدللہ علی کل حال۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگوں کو یہ سکھلائے، جب بھی خوشیاں نصیب ہو تو ہماری زبان پر یہ دعا یا کلمہ ہو، الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات، جب مصیبتوں میں ہم لوگ گر گئے، مصیبتیں ہم پر آ چکی، تو ایسی صورت میں الحمدللہ علی کل حال بولیں، اللہ جس حالت میں بھی مجھے رکھا ہے تیرا ہی شکر ہے، کسی اور کا نہیں، تیری ہی نعمتیں میرے ساتھ۔ آگے دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی اور آپ کو بھی کئی ایسے نسخے بتا دیے کہ بھائی میری اور آپ کی زندگی چاہے وہ خوشیوں میں گزرے چاہے وہ پریشانیوں میں گزرے، ثواب سے ہرگز ہم لوگ محروم نہیں ہوں گے، ثواب ضرور ہماری زندگیوں میں اللہ رب العالمین دے کر رہے گا۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے، اے ایمان والو تم صبر کرو، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا، پہلی چیز ہے صبر کرنا، صبر کریں گے تو کیا ملے گا، تو ہم لوگ دعائیں سن لیے، اللہ کی نعمتوں میں ہم لوگ ضرور رہیں گے، صبر کریں گے اللہ رب العالمین اس کا نعم البدل دنیا میں بھی ہم لوگوں کو دے گا اور آخرت میں بھی دے گا۔ آج ہمارے پاس بعض مرتبہ مصیبتیں آتی ہیں، انسان اپنی زبان سے کچھ باتیں ایسی نکالتا ہے جس کی وجہ سے وہ جہنم کا ایندھن بھی بن جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی مصیبتیں تو ختم ہونے والی ہوگی، لیکن اس کی زبان سے کچھ ایسی باتیں نکلتی یا اس کی کچھ ایسی حرکتیں وہ کر بیٹھتا، وہ کچھ ایسی حرکتوں میں مبتلا ہوتا جس کی وجہ سے اللہ کا غیظ و غضب، اللہ کا غصہ سبحان اللہ اس پر اتر جاتا۔ یاد رکھیں، صبر کریں، مصیبتیں آتی ہیں، مصیبتوں کے پہلے مرحلے میں الصبر عند الصدمۃ الاولی، جیسے مصیبت آئی
فورا صبر کریں. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا, اور اسی طرح ایک دوسرے کو صبر کی تلقین دیں. اگر کسی پر مصیبت آ گئی ہے تو اسے ہم لوگ جو ہے صبر کی تلقین دیں, بھائی صبر کرو, اللہ رب العالمین انشاءاللہ آپ کو آپ کی پریشانیوں سے آپ کو باہر نکالے گا, آپ کو انشاءاللہ اللہ رب العالمین نعم البدل عطا کرے گا. یہ جو ہے صبر ایک دوسرے کو دینا چاہیے. وابطوا, سبحان اللہ, یہ تیسری چیز, ایک دوسرے سے ہم لوگ تعلق جوڑ کے رکھیں, توڑنا نہیں. مصیبتیں آتی نا, لوگ بعض مرتبہ ڈپریشن میں چلے جاتے, کچھ لوگ اپنی سوچ و وچار میں رہ جاتے, مجھے بس بیماری آ گئی یا مصیبتیں آ گئی یا تجارت ختم ہو گئی یا گھر میں جو ہے کسی کی تکلیف بڑھ گئی, بچہ جو ہے بعض مرتبہ 10th کا ایگزام فیل ہو گیا, جی کوئی ایگزام لکھے فیل ہو گئے, ایسی صورتحال میں اکثر و بیشتر لوگ مایوسی کے شکار ہو جاتے, اسی کے لیے میں دوسرا لفظ استعمال کیا, ڈپریشن میں چلے جاتے. کچھ لوگ تو سبحان اللہ نیکی کے دروازے کو بند کر کے برائی کے دروازے کو کھول لیتے, وہ کیسے؟ ایسے کچھ لوگ نیک رہتے ضرور, جب ان پر مصیبتیں آتی نمازیں چھوڑ دیتے, گھروں میں بند ہو جاتے. کچھ لوگ برائیاں کبھی ان کے اندر تھی ہی نہیں, اچانک سے برائی آنے لگ گئی, سگریٹ کے عادی ہو گئے, بیڑی کے عادی ہو گئے, گٹکا اور پان تراک کے عادی بن گئے, عجیب ہے بھائی, گانے سننے لگ گئے. یہ بھی ہم لوگوں نے دیکھا ہے, کئی ایسے نوجوان سبحان اللہ کبھی ان پر کچھ مصیبتیں آ گئی تو فوراً پریشان ہو گئے, اپنی زندگی کو داؤں میں لگا دی, سمجھ گئے کہ بھائی اتنا ہی, اس کے بعد کوئی نہیں, کچھ ہو نہیں سکتا. سمجھانے کے لیے ان کو بیٹھا کر ہزار مرتبہ سمجھاؤ تو ایک ہی بات کہتے, میچ ملا کیا دنیا میں, میرے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے کیا؟ ارے مصیبت ہر ایک پر آتی میرے بھائی, مصیبتوں کے درجات ہیں. آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا ہم لوگوں کو سکھاتے ہیں, دیکھیے. ایک مومن بندہ جس کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کا, جی اللہ اور اس کے رسول, فرشتوں پر اس کا ایمان ہے, اللہ پر ایمان ہے, رسولوں پر ایمان ہے, یوم آخرت پر ایمان ہے, تقدیر اچھی ہو یا بری اس پر ایمان ہے, سمجھو کامیاب انسان ہے. تقدیر آج ہماری اچھی اور بری مجھے بھی نہیں معلوم, آپ کو بھی نہیں معلوم, کس کی تقدیر کیا ہے کسی معلوم, اللہ ہماری تقدیر میں اچھا لکھا ہے یا برا لکھا ہے کیا معلوم. آگے دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی اور آپ کو بھی بہت ساری نصیحتیں کرتے ہیں. ایک اور آیت میں آپ لوگوں کے سامنے سنا دیتا ہوں. لقمان علیہ الصلاۃ والسلام اپنے بچے کو نصیحت کرتے ہوئے صبر کے تعلق سے کہا, واصبر علی ما اصابک, اے میرے بچے صبر کر, جو کچھ تجھ پر مصیبتیں لاحق ہوں اس پر صبر کرتے رہ, صبر کے دامن کو مضبوطی سے تھام لے. ہم لوگ اکثر کیا کرتے ہیں, صبر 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 صبر, کچھ بھی ہو جاؤ صبر, صبر ضرور ہے لیکن صبر عملی جامہ پہنا کر جو ہے آپ بتائیں تب صبر ہے. انسان کسی مصیبت پر ڈٹ کے جو ہے سبحان اللہ سامنا کر رہا ہے, کسی کی وفات ہو گئی, اپنے سگوں کی وفات ہو گئی, ایسی صورت حال میں انسان آپے سے باہر نہیں ہوتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کئی چیزیں ہم لوگوں کو بتائے, یہ تو اللہ رب العالمین ہم لوگوں کو واضح طور پر سورۃ البقرہ میں کہا, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے, جی اللہ رب العالمین ہر قسم کی آزمائشیں مومنوں پر جو ہے ڈالے گا, وہ مصیبتیں ضرور ان پر آتی جائیں گی. مصیبتوں پر صبر کرنا یہ میرا اور آپ کا فریضہ ہے. مصیبتوں سے گھبرائیں گے, مصیبتیں ہو نہیں سکتا, مصیبتیں آ کر رہے گی, مصیبتیں ہمارا پیچھا کبھی نہیں چھڑا سکتی, اس لیے کہ وہ اللہ کا فیصلہ ہے دنیا والوں کا نہیں. آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, دیکھیے مصیبتیں بندوں پر جو آتی ہیں نا, یہ اس کے درجات کو بلند کرنے کے لیے, اس کے درجات کو بلند کرنے کے لیے, ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین اس پر جو مصیبتیں نازل کرتا ہے اس کے اعمال کو اللہ رب العالمین سبحان اللہ
اب اس کے گناہوں کو درگزر کرنے, جی اس کی لغزشوں کو, اس کے گناہوں کو معاف کرنے, دھلنے کے لیے اللہ رب العالمین مصیبتیں بھیجتا ہے. آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, امائی عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما من مصیبت تصیب المسلم الا کفر اللہ بها عنہ حتی الشوکت یشکھا. جی سبحان اللہ کتنی بڑی بات ہے, جب بھی ایک مسلم کو, ایک مومن کو مصیبت لاحق ہوتی ہے تو مصیبت لاحق چپ یوں ہی لاحق نہیں ہوتی, مصیبتیں چپ یوں ہی جو ہے نازل نہیں ہوتی, اس پر پریشانیاں چپ یوں ہی نہیں آتی. پریشانیاں آتی ہیں اس کے درجات کو بلند کرنے کے لیے, اس کے گناہوں کے کفارے کی شکل میں جو ہے مصیبتیں آتی ہیں, گناہوں کو دھل دیتی ہیں وہ مصیبتیں. سبحان اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہاں تک کہ اگر کوئی کاٹا بھی کسی مسلمان کو چبھے اس میں بھی اسے ثواب ہے, اس میں بھی اسے ثواب ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. دیکھیے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں, ایم الناس اشد بلاء, اللہ کے رسول بتائیے, بھلا بتلائیے سب سے زیادہ دنیا میں لوگوں میں سب سے زیادہ کون لوگ مصیبتوں میں مبتلا کیے جائیں گے, بتاؤ اللہ کے رسول کون ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, الانبیاء ثم الصالحون ثم الامثل فالامثل. ترتیب وار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا دی, سب سے زیادہ مصیبتوں میں جو مبتلا کیے گئے جی وہ ہیں انبیاء, اللہ کے مقرب بہت ہی زیادہ مقرب بندوں میں سے. کون؟ انبیاء, جی جن کے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے گئے, ایسے لوگوں کو بھی مصیبتیں زیادہ آتی ہیں. انبیاء آپ اندازہ لگا کر دیکھ لیں, نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء بھی آئے سب پر کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی ناحیے سے مصیبت ہوئی, نہ لاحق ہوئی, ان وہ لوگ مصیبتوں میں مبتلا کیے گئے, کوئی بھی بچے نہیں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کتنی بڑی مصیبتوں میں مبتلا کیے گئے, اللہ رب العالمین اس کے بدلے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام ہر نماز میں جو ہے ہم لوگوں کو لینے کا حکم دیا, درود میں ہے نا, درود ابراہیم ہی ہے نہیں, کیوں بھائی اتنا بڑا مقام. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کیا مصیبتیں آئی, کیسی کیسی مصیبتیں آئی. ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اٹھا لیجئے آپ دیکھیں پڑھیں, پھر اس کے بعد ہم لوگوں کو اندازہ ہوگا یہ مصیبتیں ہر ایک پر آئیں گی, چاہے وہ اچھا ہو یا برا, جی چھوٹا ہو یا بڑا, مرد ہو یا عورت, جی چھوٹی جماعت ہو یا بڑی جماعت, سب کے ساتھ یہ مصیبتیں آئیں گی, لیکن مصیبتوں کے درجات ہیں. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ثم الامثل فالامثل, پھر اس کے بعد نیکوں کا, نیک لوگ جو ہوں گے اللہ رب العالمین سے جن لوگوں کا تقویٰ زیادہ ہوگا اللہ رب العالمین ان لوگوں کو ویسے ہی مصیبتوں میں مبتلا کرتا جائے گا. پھر اس کے بعد یبتلى الرجل على حسب دینه, پھر اس کے بعد دیکھیے ترتیب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیے, کچھ بندوں کو اللہ رب العالمین ان کے دین کے اعتبار سے جو ہے آزمائے گا, کیسے؟ کہا فإن كان في دينه صلابة, اگر وہ اپنے دین میں مضبوط ہے, اپنے دین میں سخت ہے تو اللہ رب العالمین اس کے دین کی سختی کی وجہ سے اسے مصیبت میں بھی ویسے ہی مبتلا کرے گا. یہ کیا بھائی ہے, دین میں زیادہ جو ہے نمازیں زیادہ پڑھیں گے تو مصیبتیں زیادہ ہیں آئیں گی, آئیں گی, کیوں آئیں گی؟ گناہوں کو دھلنے کے لیے, درجات کو بلند کرنے کے لیے. دنیا میں ہم لوگوں کو اللہ رب العالمین معاف کر دے گا, کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین میرے اور آپ کے اعمال کے بدلے, دنیا میں جو صبر کیے نا, انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب, اللہ رب العالمین ایسے حساب و کتاب کے حساب و کتاب ہمارا آسان کر دے گا. سبحان اللہ, جنت کے ہم لوگ مستحق ہو جائیں گے, جنت میں رب العالمین ہم لوگوں کو داخل کر دے گا. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَإِن كَانَ فِي دِينِهِ رِقَّةً خُفِّفَ عَنْهُ وَمَا يَزَالُ الْبَلَاءُ بِالْعَبْدِ حَتَّى يَمْشِيَ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جی جس کا دین کمزور ہے, جو اپنے دین میں کمزور ہو,
جی اس کے اندر کافی کمزوریاں ہیں، نماز میں کمزور ہے، یہاں پر کمزور، وہاں پر کمزور، بہر کے دینی لحاظ سے وہ کمزور مانا جا رہا ہے، تو ایسے بندے کو اللہ رب العالمین اس کے دین کی کمزوری کی وجہ سے اسے مصیبت بھی کم کرے گا. تب یاد رکھ لیں، ہمارے اوپر اگر مصیبتیں زیادہ ہیں، سمجھ لیں کہ اللہ کے مقربین کو ہی اللہ رب العالمین زیادہ آزماتا ہے. ایسے نہیں سمجھنا مصیبتیں فلاں کے ساتھ ہے، میرے ساتھ نہیں ہے. اگر کسی پر مصیبتیں زیادہ ہے وہ گناہ گار ہے، ایسا فیصلہ کوئی نہیں کر سکتا. یہ اللہ کا جو فیصلہ ہے وہ الگ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کچھ اور کہتی ہیں ہم لوگوں کو. آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور بھی کئی باتیں ہم لوگوں کو جو ہے بتاتے ہیں. دیکھیے، وَلَيْسَ عَلَيْهِ خَطِيئَةٌ، جی جب مصیبتیں اس پر جو ہے ختم ہوتی ہیں نا، مصیبتیں ایسے اللہ رب العالمین ختم کر دے گا گویا کہ اللہ رب العالمین اس پر کوئی گناہ باقی نہیں رکھے گا. مصیبتیں آ گئی، مصیبتیں آنے کے بعد وہ مصیبتوں میں ایسے گھر گیا، اس کے گناہ کو ختم کرنے تک وہ مصیبت نہیں جائے گی. گناہ پورے ختم ہو جائیں گے، اس کی غلطیاں درگزر ہو جائیں گی، اللہ رب العالمین اس بندے کو معاف کرنے تک وہ مصیبتیں اس کے ساتھ گھری رہیں گی. ذرا اندازہ لگا کر دیکھیں. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین، یہ اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہمارے ساتھ ایسی ہیں کہ اللہ رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی جو مصیبتوں میں مبتلا کرتا ہے، وہ مصیبتوں کے بعد اللہ رب العالمین اس کے بدلے، اس مصیبت کے بدلے اللہ رب العالمین ہم لوگوں کو صبر کرنے کی جو ہے تلقین بھی دلاتا ہے. اگر وہ جگہ ہم صبر کر لیے تو یاد رکھو اس صبر کے بدلے اللہ رب العالمین اس چھنی ہوئی چیز یا مصیبت جو ہم پر آئی نا، جی جو چیز ہمارے پاس تھی وہ ختم ہو گئی. مثال کے طور پر ایک انسان کی صحت مار کھا گئی، بیماری آ گئی، بیماری میں وہ مبتلا رہا، صبر کرتا رہا، ایک دن ایسا آئے گا کہ اس کی بیماری ایسے مکمل ختم ہو جائے گی، پھر اس کے بعد وہ ایسے صحت مند ہو جائے گا. سبحان اللہ، یہ اللہ کی نعمت اور برکت ہے. ان مع العسر یسرا، فان مع العسر یسرا، ان مع العسر یسرا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں. دیکھیے، عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ منبر پر کھڑے ہو کر کہتے تھے، ان کی ایک عادت رہی صبر کے تعلق سے. اللہ رب العالمین نعمتوں سے جو ہم لوگوں کو نوازتا ہے، پھر اس نعمتوں کو چھین بھی لیتا ہے، نعمتوں کو دیتا ہے، پھر اس نعمتوں کو اللہ رب العالمین چھین لیتا ہے، پھر اس چھینی ہوئی نعمت کے بعد اللہ رب العالمین اس کے بدلے جو ہم لوگوں کو صبر دیتا ہے نا، ہاں وہ معمولی صبر نہیں ہے، ہر کسوں ناقص کو وہ صبر نصیب نہیں ہوتا. اس لیے کہ ہر چھوٹی بڑی چیز کو انسان دیکھتا ہے، سمجھتا ہے، لیکن صبر ایک ایسی چیز ہے کسی کو بتا نہیں سکتے، کسی کے سامنے ہم لوگ اس کا اظہار نہیں کر سکتے. صبر میرے پاس اتنا بڑا ہے، کتنا بڑا ہے بتاؤ، بتا نہیں سکتے. لیکن یہ چیز ایسی ہے کہ انسان اپنے لب و لہجے کے ذریعے یا اپنی عادتوں کے ذریعے اسے نہیں بتا سکتا اس کے اندر کتنا صبر ہے. وہ اور اللہ، اس کے بندے، رب اور بندے کے درمیان ہی وہ ہوگا. یاد رکھو، فرماتے ہیں اللہ رب العالمین اس مصیبت کے بدل اللہ رب العالمین ایسی نعمتیں اسے عطا کرے گا جو اس کے پاس کبھی تھی ہی نہیں، اس سے کئی گنا زیادہ اور کئی اچھی نعمتیں اللہ رب العالمین اس کی زندگی میں لا دیتا ہے. بہر کہ آخر میں آپ لوگوں کے سامنے جو ہم لوگوں پر مصیبتیں آتی ہیں، ان مصیبتوں پر کن کن چیزوں کا سہارا لیں تو ہم لوگوں کو جو ہے صبر میں اضافہ ہوگا، ہمارا صبر پختگی میں بدل جائے گا. صبر تو کرتے لیکن پھر تھوڑی دیر کے بعد بے صبرے ہو جاتے. جی کچھ مصیبتیں آئی بھائی، کچھ دیر تو ہم لوگوں کو تسلی رہتی، لوگ آتے ملتے جلتے ہم لوگوں کو صبر اور تلقین دلاتے، بہر گئے، تھوڑی دیر کے بعد پھر بے صبرے ہو جاتے. کیا چیز کریں گے تو ہمارا صبر مضبوط رہے گا؟ کیا ہے؟ دیکھیے کچھ باتیں میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں. سب سے پہلی چیز، بندہ اس بات کو جان لے، اَن یَعْلَمَ اَنَّ اللَّهَ قَدْ اِرْتَضَاهُ،
اللہ رب العالمین اس مصیبت سے راضی ہے، اللہ راضی ہے میں نہیں، اس لیے کہ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی پیدا کیا، وہ اس مصیبت سے راضی ہے تو میں اور آپ کیا کرنا، اس مصیبت سے راضی ہونا یا اس مصیبت پر جو ہے پریشان ہو کے واویلا مچانا، بتائیے. اللہ جس مصیبت کو دے چکا ہے اس مصیبت میں اللہ راضی ہے تو مجھے اور آپ کو جو ہے اس میں اپنی رضامندی بتانا ہے یا نہیں؟ بتانا ہے. اللہ میں بھی راضی ہوں، رضیت باللہ ربا، پروردگارا میں تجھے اپنا رب تسلیم کر چکا ہوں اللہ، وبالاسلامی دینا، جی دین پر میں راضی ہوں، وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نبی بھی مان چکا ہوں، میں اس سے بھی راضی ہوں. جب بھی مصیبتیں آتی ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، اپنے آپ کو یہ تسلی ضرور دیں کہ اللہ جس چیز سے تو راضی ہے میں اس سے راضی ہوں اللہ. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ تو پہلی بات. پھر اس کے بعد دوسری چیز، ان یعلم ان البلاء بمثابت الدواء. یہ جو مصیبت ہے نا، یوں سمجھ لیجئے جیسے دوا کے مقابلے میں ہم لوگ مصیبت کو رکھیں. دوا کھاتے ہیں نہیں، ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں نا، ڈاکٹر جو ہے کچھ دوائیں لکھ کر دیتا ہے، سمجھیے آپ کو جو ہے صبح شام دوپہر کچھ بھی دوائی کھانے کے لیے لکھ کر دے دے گا. اب وہ دوائی صبح اور شام ہم لوگ لیتے ہیں، کس نیت سے لیں گے، کیا مقصد سے لیں گے، کیا مقصد سے لیں گے؟ میری بیماری دور ہو جائے. ویسے ہی جب مصیبت آتی ہے اس کی دوا ہے صبر. صبر کریں مصیبتیں ٹل جائیں گی، صبر نہیں کریں نا مصیبتیں کیا ہوں گی آپ بہتر جانتے ہیں. بہت سارے لوگ ڈپریشن میں جو جاتے ہیں، ایسی سوچ اتنا سوچتے پاگل ہو جاتے ہیں. یہ میں ایک دو مثالیں نہیں بھائی، کئی مثالیں میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ سکتا ہوں. سبحان اللہ، اللہ ہماری حفاظت کرے. اسی طرح کچھ لوگوں کی تجارت مار کھا گئی، کچھ لوگوں کی تجارت ختم ہو گئی، یا کوئی اپنا پیسہ بزنس میں ڈالے ان کا پیسہ جو ہے ہڑپ کر کے کوئی بھاگ لیا. یاد رکھیں مصیبتوں پہ صبر کریں، صبر کریں، جتنا آپ کا صبر مضبوط ہوگا اتنا آپ کامیاب ہوں گے. دوسری چیز جیسا کہ میں نے کہا، یہ جو ہے دوا کے لیے، دوا کی شکل لے سمجھے، صبر ایک دوا کی شکل ہے، دوا ہے. صبر کریں گے تبھی مصیبتیں ٹلیں گی، صبر نہیں کریں گے. بہت سارے غیر مسلموں میں آپ دیکھیں گے بچہ جو ہے ایگزام میں فیل ہوا، دوسرے دن سوسائڈ اٹمپٹ کر دیا، کچھ جو ہے بیوی کا کچھ مسئلہ ہوا، ادھر دوسرے دن سوسائڈ. دیکھیں آپ، سنیں، آیا دن ہم لوگ سنتے آتے ہیں، سنتے جا رہے ہیں. یہ تمام چیزیں ایسی ہیں، اس سے بچنا چاہیے. تیسری چیز، ان یعلم ان الصبر عند الصدمۃ الاولی. سب سے پہلی، یہ تو سب سے پہلی چیز ہے، اسے میں تیسری جگہ رکھا ہوں. اس لیے صبر جو ہے نا پہلے مرحلے میں کرنا، دو دن تک روئے پلائے چیخے چلائے سب کرنے کے بعد اب وہ کہتا ہے میں صبر کرتا ہوں، وہ صبر نہیں ہے. صبر پہلے مرحلے میں کرنا، جیسے مصیبت آئی فوراً انا للہ وانا الیہ راجعون، بے شک ہم اللہ کے لیے، اللہ ہی کی طرف ہم لوٹائے جائیں گے، ہے کہ نہیں جی. پھر اس کے بعد اور ایک دعا، اگر یہ جو مصیبتیں ہیں یہ دعا بھی پڑھ لیں، اللہ رب العالمین نعم البدل عطا کرے گا. جی اللہم اجرنی فی مصیبتی، پروردگارا تو مجھے میری مصیبت میں اجر دے. واخلف لی خیرا منہا، اللہ اس کا نعم البدل تو مجھے عطا کر، بہتر سے بہتر عطا کر، اللہ ضرور عطا کرے گا. آپ مانگیے تو ضرور. یہ دو دعائیں میں آپ لوگوں کے سامنے رکھا. چوتھی چیز، مصیبتوں میں انسان تسلی دے. تسلی کیسے؟ کیا بھائی مصیبت آ گئی تسلی کیا دیں؟ ہو سکتا آپ ایسے سمجھ لیں، ایک مثال کے طور پر میں آپ کو بتاتا ہوں، کسی کی پریشانی ایسی ہے، کسی کو جو ہے بخار ہے، چل تو سکتا ہے لیکن ایک شخص ایسے بخار میں ہے جو چل نہیں سکتا، پھر نہیں سکتا، صرف بیڈ ریٹن ہو کر ہے. اب مجھے بھی بخار ہے، اسے بھی بخار ہے، لیکن اس کے بخار میں اور میرے بخار میں زمین آسمان کا فرق ہے. میں میرے بخار میں چل پاتا ہوں، اس کے بخار میں وہ چل نہیں پاتا ہے. اللہ تیرا شکر ہے تو مجھے چلنے کی تو طاقت دے کر ہے،
بات سمجھ میں آ گئی؟ ویسے ہی سمجھ لیں کسی کی ماں انتقال کر گئی، کسی کے گھر میں دو فرد ہیں، کسی کے گھر میں چار فرد ہیں۔ آپ ہمارے یہاں کے اعتبار سے اگر ہم لوگ فلسطینیوں کے تعلق سے سوچیں تو کیا ہوگا، ذرا اندازہ لگا کر دیں ان کی مصیبتیں کیسی ہیں، ان کی پریشانیاں کیسے ہیں، ان کی تکلیفیں کیسے ہیں، وہ کن کن مصیبتوں سے دو چار ہو رہے ہیں۔ وہ سبحان اللہ کتنے ایسے نوجوان، کتنے ایسے سبحان اللہ معصوم بچے یتیم بن گئے، کتنے ایسی لڑکیاں، کتنی ایسی عورتیں سبحان اللہ بیوہ ہو گئی، کتنے لوگوں کے گھر سبحان اللہ منہدم کر دیے گئے۔ ذرا اندازہ لگاؤ، کھانے پینے کے لیے لوگ ترس رہے ہیں وہاں پر، اللہ ہم لوگوں کو کتنی ایسی نعمتوں میں رکھا ہے۔ الحمدللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، تمام تعریف اس رب کے لیے جو مجھے کیا۔ کتنی ایسی نعمتیں ہمارے ساتھ ہیں ہم لوگوں کو اس کا اندازہ تک نہیں۔ میں نے کہا ہم لوگ ناشکرے بنتے جا رہے ہیں اللہ کی نعمتوں کی، بالکل ہمارے پاس کوئی حقیقت ہے ہی نہیں۔ ایسے نہ کریں، اللہ کی نعمتوں کو گردانیں، اللہ کی نعمتوں کو پہچانیں۔ اللہ کی نعمتیں ایسی ہمارے ساتھ ہیں جس کا اندازہ ہم لوگ نہیں لگا سکتے۔ میں نے کہا اپنے آپ کو تسلی دیں، دوسروں کی مصیبتیں دیکھیں، اگر ہمارے سے زیادہ دوسروں کی مصیبتیں ہیں اللہ کا شکر ادا کریں۔ رب العالمین تیرا شکر ہے، میری مصیبت اس کی مصیبت سے کم ہے۔ بس سمجھ میں آ گئی؟ آگے دیکھیے، آخری چیز میں آپ لوگوں کو بتانا چاہ رہا ہوں۔ اَلَمْ اَنَّبْتَلَاءَ هُوَ امتحان، جی یہ جو مصیبت آئی ہے یہ قسم کا امتحان ہے اللہ کی جانب سے، یہ سمجھ لیں، یہ امتحان ہے بھائی، یہ ایک آزمائش ہے، یہ جو ہے اللہ رب العالمین کی جانب سے ہمارے لیے سدھرنے اور سنبھلنے کے لیے موقع ہے۔ ہو سکتا کوئی ایسی برائی ہمارے اندر رہی ہوگی جسے اللہ رب العالمین ہم لوگوں کو ناپسند کر رہا ہے، اس برائی سے اللہ رب العالمین ہم لوگوں کو روکنے کے لیے کوئی بڑی مصیبت ہم لوگوں کو دیا ہے، بچ جائیں، رک جائیں، اس برائی سے، اس مصیبت سے اپنے آپ کو باہر نکالنے کی کوشش کریں۔ اس جو برائی ہے ہمارے اندر، جو گناہ ہے، اس گناہ کو چھوڑنے کے لیے اللہ رب العالمین کبھی ہم لوگوں کو آزماتا ہے میرے بھائی، یہ ایک امتحان ہے۔ امتحان کا معنی بھی سمجھ لیں، امتحان ہر کس و ناقص نہیں لکھتا، جو پڑھتا وہی لکھتا نا۔ تو ہماری پڑھائی کیا ہے؟ میری اور آپ کی پڑھائی اللہ رب العالمین کی باتوں کے مطابق زندگی گزارنے کی ایک بڑی اہم پڑھائی ہے، اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی ایک بڑی پڑھائی ہے۔ اس پڑھائی میں بہت کم لوگ کامیاب ہوتے، جو اللہ رب العالمین پر پورا بھروسہ کرتا ہے اللہ رب العالمین سے کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ جی اللہ رب العالمین جو بھی مصیبتیں اسے دیتا ہے اس مصیبتوں پر جو ہے وہ مضبوطی کے ساتھ صبر کرتا ہے، یعنی ڈٹے رہتا ہے۔ آخری بات میں آپ لوگوں کے سامنے یہ بتانا چاہتا ہوں، مصیبتیں جب آتی ہیں ڈٹ کر سامنا کرنے کی کوشش کریں، مصیبتیں آئیں گی ضرور، ڈٹ کر سامنا کریں، مایوس نہ ہوں، مایوسی کے شکار نہ ہوں، اللہ رب العالمین کی ہمیشہ مدد مانگتے رہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة، نمازوں کی پابندی کریں، صبر کو جو ہے اپنی زندگی کا مقصد بنا لیں۔ مصیبتیں آئیں گی تو ہم لوگوں کو مصیبتیں معمولی ہو جائیں گی، ہر مصیبت اللہ کے حوالے کریں، اللہ تو مجھے مصیبت میں مبتلا کیا، تو ہی ہے جو میری مصیبتوں سے مجھے باہر نکال سکتا ہے، اللہ تو میری مصیبتوں سے مجھے باہر نکال دے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمارے درمیان جو بھی لوگ پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور کرے، جو قرض دار ہیں اللہ ان کے لیے راستے ہموار کرے قرض ادا کرنے کے لیے، اسی طرح جو بیمار ہیں اللہ ان لوگوں کو شفاء عاجلہ صحت کاملہ عطا فرمائے، جو لوگ ہمارے درمیان نہیں رہے انتقال کر چکے اللہ رب العالمین ان کی مغفرت فرمائے، غریق رحمت کرے، اللہ ان کی قبر کو نور سے منور کرے۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک قدیم بر رؤوف رحیم ورب حلیم۔